السلام علیکم حضور، میرا نام سدرہ وحید ہے، میرے ابو کا نام عبد الوحید ہے، میں تھوٹن ہی جماعت سے ہوں۔ حضور، میرا پہلا سوال یہ ہے کہ جس چیز میں جیلیٹین ہو کیا ہم وہ کھا سکتے ہیں؟ لائک جس چیز میں جیلیٹین، ہاں جیلی بھی کھا سکتے ہیں۔ جس چیز میں جیلیٹین کا کیا مطلب؟ سویٹس میں ہوتی ہے، بچوں کی سویٹس میں ہوتی ہے، بچوں کے سویٹس وغیرہ میں جیلیٹین کئی دفعہ ڈالتے ہیں۔ نہیں، جیلیٹین جب جیلی کھاتے ہیں، جیلیٹین سے ڈالنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں ہی کھاتا ہوں جیلی، کوئی نقصان نہیں۔ دیکھو، جیلی کو ہڈیوں کو گرم کر کے اتنا کہ وہ اس کے جو خلیے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، صرف ایک کیلشیم کا مادہ سا رہ جاتا ہے، وہ جیلی ہے۔ اس میں یہ بحث نہیں ہے کہ مرد مردار کا جو یہ ہڈیاں یا کسی چیز کی ہیں، وہ سب ایک اثر نو وہ خوراک بن جاتی ہیں، جو منع نہیں ہے۔